السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، پیش خدمت ہے منظوم تعزیت نامہ بر وفات حضرت آیات عالم ربانی مبلغ اسلام پیکر صف و صفا حضرت مولانا صہیب احمد خان صاحب لپری چونک پوری نمبر اللہ مقدہ بانی و محتمم مدرسہ دار الفلاح منتظم سرپرست اعلیٰ مکتب النادی الفلاح ممبرہ کرسہ ممبئی مہاراشٹر فرزند جناب مولانا ابو اللیث صاحب دامن برکاتہ العالیہ از قلم مفتی حفیظ اللہ حفیظ قاسمی بستوی ناظم تعلیمات جامعہ سراج العلوم بھیونڈی و ناظم تنظیم جمعیۃ العلماء مہاراشٹر پیشکش مولانا نفیس احمد مولانا محمد امجد مولانا قاری شریف احمد محترم مولانا عبدالوہاب قاسمی مولانا سرفراز احمد قاسمی مولانا محمد سعد قاسمی و حافظ کمال احمد و جملہ متعلقین و منتسبین حضرت مولانا صہیب احمد صاحب رحمہ اللہ۔ چل نہیں سکتا ہے کوئی فیصلہ تقدیر کا، چل نہیں سکتا ہے کوئی فیصلہ تقدیر کا، ٹوٹ ہی جاتا ہے ہر بندھن یہاں تدبیر کا، ٹوٹ ہی جاتا ہے ہر بندھن یہاں تدبیر کا، سن کے آوازیں اجل رخ سب سے ہوئے حضرت صہیب، سن کے آوازیں اجل رخ سب سے ہوئے حضرت صہیب، ممبرہ کو سام فیض عام تھا جس پیر کا، ممبرہ کو سام فیض عام تھا جس پیر کا، غم میں ہے مسفرا اور ہدف ہے سینہ بلسلم کی تیر کا، ٹوٹ ہی جاتا ہے ہر بندھن یہاں تدبیر کا، اور ہدف ہے سینہ بلسلم کی تیر کا، اور اہلیہ بھائی بہن کم باہ سارا سوگوار، اہلیہ بھائی بہن کم باہ سارا سوگوار، اڑ گیا خوابوں سے ہر نقش شاہی تعمیر کا، ممبرہ کو سام فیض عام تھا جس پیر کا، اڑ گیا خوابوں سے ہر نقش شاہی تعبیر کا، اور مضطرب بھائی کی رحمت پر ہے مصعب اور خبیب، مضطرب بھائی کی رحمت پر ہے مصعب اور خبیب، ہوش غائب ہے اویسے رند گوشاگیر کا، ہوش غائب ہے اویسے رند گوشاگیر کا، اس کے دم خم سے ہے برپا گلشن دار الفلا، کار فرمائی ہے باعث پرکشش تعمیر کا، کار فرمائی ہے باعث پرکشش تعمیر کا، ٹوٹ ہی جاتا ہے ہر بندھن یہاں تدبیر کا، اور ایسی کچھ نظر عنایت ممبرہ کو صاف تھی، ایسی کچھ نظر عنایت ممبرہ کو صاف تھی، پیار سے نقشہ بدل کر رکھ دیا تصویر کا، پیار سے نقشہ بدل کر رکھ دیا تصویر کا، اور ایک قیامت بن کے ٹوٹی شہر پر مر گئی
ہے صہیب ایک قیامت بن کے ٹوٹی شہر پر مر گئے صہیب ٹوٹتا چھپر ہے جیسے ٹوٹتی شہیر کا ٹوٹتا چھپر ہے جیسے ٹوٹتی شہیر کا ٹوٹ ہی جاتا ہے ہر بندھن یہاں تدبیر کا اور داعیے ایمان فخرے ممبروں میں محراب تھا داعیے ایمان فخرے ممبروں میں محراب تھا مسند تدریس دیتی تھی پتا توقیر کا مسند تدریس دیتی تھی پتا توقیر کا مرد و زن پیروں جوان تھے اس کی صحبت کے اسیر مرد و زن پیروں جوان تھے اس کی صحبت کے اسیر جیسے شکر سے ہوا کرتا ہے رشتہ شیر کا جیسے شکر سے ہوا کرتا ہے شستہ شیر کا مستند تدریس دیتی مسند تدریس دیتی تھی پتا توقیر کا اور وہ مبلغ وہ فقیہ ہے عصر رخصت ہو گیا وہ مبلغ وہ فقیہ ہے عصر رخصت ہو گیا منتظر تھا دہر جس کی پر اثر تقریر کا نو نہالوں کو بھی بخشا اس نے اسلامی نصاب نو نہالوں کو بھی بخشا اس نے اسلامی نصاب درسگاہوں میں ہے چرچا جادوئی تحریر کا درسگاہوں میں ہے چرچا جادوئی تحریر کا اور جگمگاتا ہے جو قلب شہر میں دارالفنا مکتبن نادی بھی خوشا جی ہے اس تنویر کا درسگاہوں میں ہے چرچا جادوی تحریر کا اور کون سمجھے گا غمین نادیوں دارالفنا کون سمجھے گا غمین نادیوں دارالفنا کون ہے در داشنا ملت کی اس جاگیر کا کون ہے در داشنا ملت کی اس جاگیر کا مکتبن نادی بھی خوشا جی ہے اس تنویر کا اور یا الہی ملت بیضا کو دینے مل بدل یا الہی ملت بیضا کو دینے مل بدل کارواں آنکھیں بچھائے ہے کارواں آنکھیں بچھائے منتظر ہے میر کا دعا ہو باغ جنت تربت شیخ صہیب تو ہی مالک ہے خدا اسباب میں تاثیر کا ایک ایک کر کے اکابر
خاص سب سے ہوئے کیا حفیظ اب بھی ہے دھوکا موت کی تاخیر کا کیا حفیظ اب بھی ہے دھوکا موت کی تاخیر کا